عزیز طلبہ ایم سی کیوز نمبر سیریز میں خوش آمدید. آج ہم ایم سی کیوز نمبر 9 کو سال کریں گے جو کہ گیون ہیں. اس میں ایک سیریز 17, 36, 53, 68 اینڈ اس کا نیکسٹ نمبر معلوم کرنا ہے اگر ہمارے پاس آخر میں 92 آتا ہے تو. اس کا سلوشن بہت ہی ٹرکی ہے. اس کے کوسچن میں یہ بھی گیون ہے کہ اس میں جو چار آپشن ہیں وہ کون کون سے ہو سکتے ہیں. یہ 85 بھی ہو سکتا ہے, بی میں 71 بھی ہو سکتا ہے, سی میں 83 بھی ہو سکتا ہے اور ڈی میں 81 بھی ہو سکتا ہے. تو ان چاروں میں سے ہم نے ابھی ڈھونڈنا ہے کہ ادھر ہمارے پاس کیا آئے گا. تو سلوشن میں ہمیں 71 اسی طرح ہم نے ان دونوں کو ایڈ اپ کرنا ہوگا. 17 پلس 19 تو یہ ہمارے پاس 36 اس سے آتا ہے. اسی طرح 36 پلس 17 کو اگر ہم ایڈ اپ کریں تو ہمارے پاس آ جائے گا 53. اسی طرح اگر ہم 53 پلس 53 کے ساتھ ہم ایڈ اپ کریں 15 کو تو ہمارے ساتھ آ جائے گا 68. اور اسی طرح اگر ہم 68 کے ساتھ 13 کو ایڈ اپ کریں تو ہمارے پاس آ جائے گا 81. اور ہم اگر 81 کے ساتھ ایڈ اپ کریں 11 تو ہمارے پاس آ جائے گا 92. مطلب یہ ہے کہ ہم ادھر جو پالو کر رہے ہیں ہم ادھر ایک نمبر ہم نے لیا ہے 17, اس کے ساتھ ہم نے 19 کو 17 کو جو آڈ نمبر تھے اس کو ہم ایک ڈسینڈنگ آرڈر میں ہم آ رہے ہیں. تو اسی طرح ہم اگر اس کو دیکھ لیں تو ادھر ہمارے پاس ڈی آپشن از دا کریکٹ آپشن ہے. تو یہ ہمارے پاس 81 ہی آ جائے گا.